استقبال قائد سید رونق ہے کہ تمام عمران سے گزارش ہے اگر وہ ہماری آواز سن رہے ہیں کام سے فارغ ہو گئے ہیں تو علامہ رونق ایزا امام بارگاہ میں یہاں خانے کرنے جا رہے ہیں تمام عمران سے گزارش ہے کہ وہ جلد سے جلد تشریف لانے کی زحمت کرے تمام علامہ رونق ایزا کے عمران سے گزارش ہے کہ وہ جلد سے جلد امام بارگاہ میں تشریف لانے کی زحمت کرے آپ کے روبرو ہے علامہ رونق ایزا رجسٹرڈ جو ہندوستان میں کریے کرے کے شو میں اپنی منفرد انداز میں جانے جاتی ہوں آپ ادا سے گزارش ہے وہاں سماعت کرے Sakaro bol bhi
یوم زینب منانے کے لیے آپ حضرات دور دور سے تشریف لائے ہیں. کون زینب؟ زینب ہے نام قصر یزیدی مٹاؤں گی, زینب ہے نام قصر یزیدی مٹاؤں گی, یاد حسین دل میں لیے شام جاؤں گی. اور سن لے یزید نام مٹا دوں گی میں تیرا, فرش ادا کو گھر میں تیرے میں بچھاؤں گی, فرش ادا کو گھر میں تیرے میں بچھاؤں گی. ارباب ادا کون زینب؟ جس نے کائنات کو پردہ سکھایا ہے, جس گھرانے کے نے کائنات کو پردہ سکھایا ہے, آج وہ زینب کربلا کے میدان میں بے مکنو چادر ہے. جس گھر سے کنیزہ نے سیدہ نے پردہ کرنا سیکھا ہے, آج وہ زینب سرزمین کربلا پر بے مکنو چادر ہے. تاریخ کہتی ہے کہ جب یہ اسیر قافلہ اسیر کیا گیا, ایک رسن تھے بارہ گلے, ایک رسن میں بارہ گلے باندھے گئے تھے. بیمار بیٹا تھا لیکن ہاتھوں میں ہتھکڑیاں تھی, پیروں میں بیڑیاں تھی. کون زینب؟ کل تک اسی قافلے سالار کا نام حسین تھا, آج اسی قافلہ سالار کا نام زینب ہے. کل جو کام حسین انجام دیتے تھے وہ آج زینب انجام دے رہی ہے, کل جو کام عباس انجام دیتے تھے وہ آج زینب انجام دے رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ جب حسین رسد آخر کے لیے خیمے میں آئے, حسین نے بیویوں کو جمع کیا, آباد بھیا ذرا میری انجمن کو دیکھو, جس میں لیلا بھی ہے, جس میں فروا بھی ہے, جس میں خلصوم بھی ہے, ساری بیویاں ساتھ میں ہیں. آج کسی بیوی کے سر پہ چادر نہیں ہے. تاریخ کہتی کہ رسم بستہ بیویاں میں مکھنؤ چادر لوٹوں کی ننگی پشت پر. ارے وہ بیٹی سکینہ جو کل تک باپ کے سینے پہ سوتی تھی, آج وہ اونٹ کی ننگی پشت پر ہے. آواز دیتی ہے اب سکینہ کو اونٹ پر سونے کی عادت نہیں. اما سکینہ کو اتار لیجئے, لیکن ماں اتنی مجبور ہے کہ آنکھوں میں رسی بندھی ہے. ارے اتارے تو کیسے اتارے؟ لو عزیزوں, بے مکھنؤ چادر اسیروں کو اس مقام سے گزارا گیا جہاں سودا کے لاشیں سربراہ نہ پڑے ہوئے تھے. تاریخ کہتی ہے ارے جیسے ہی زینب نے بھائی کی لاش کو دیکھا, آباد بھیا زینب کو معاف کر دینا, اس لیے کہ سر پہ چادر نہیں ہے. یہی وجہ ہے کربلا کے کوفہ کوفہ کے شام زینب بے مکنو چادر تھی. یہی وجہ ہے کہ بیمار سجاد ہر جگہ پر اپنی نظریں جھکائے ہوئے, اس لیے کہ پھپھیاں بے مکنو چادر. بیمار ہائے ساجاد
Ayman Parogula, ¡Gracias!
अनिमा नौना के हजार ईश्वर से गुजारिश है कि वो मातम पढ़ा ले और सभी नौ शर्मा ले अनिमन फरोखुल आजाद का अपने मखसूस अंदाज में जमीन और कसरत आवाज करते हुए ग्यारह मुहर्रम या कदीम जुलूस को अपने आबोताब से बरामद करेगी अनिमन नौना के हजार से गुजारिश है कि जुलूस मातम बढ़ाले और सभी नौ शर्माने अनिमन फरोखुल आजाद जेवा साजाद अपने मखसूस अंदाज में जरिए कसरत आवाज करते हुए अपने कदीम अंदाज में अपने अंदाज में नौखानी वसी नगरी गई अजल को ऑफ करते हुए अन्य मनोरा पहला से गुजारिश है कि चार नौ शर्मा ले सभी नौ शर्मा ले सरपंच नौ शर्मा ले